नाज़रीन कराम, मुसाफिर रमज़ान के इस ख़ुसूसी ट्रांसमिशन में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। और अभी हम आगे मुनीब किस जानिब बढ़ने जा रहे हैं? बिल्कुल जी ख़वातीन व हज़रात, इस वक्त जो है हम आगे बढ़ने वाले हैं। एक बहुत ही अजीम गेस्ट हैं उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। इस्लामाबाद में मस्जिद रहमतुल लिल आलमीन सेक्टर F8 में है, और वहाँ पे जो एक जो असल मकसद है, जो मॉडल मस्जिद है, कम्युनिटी सेंटर जो होता है, वो उन्होंने वहाँ पे जो है इसको बनाया है, इसको कन्वर्ट किया है, और बहुत से मुसलमानों की जो है वो मदद कर रहे हैं। डॉक्टर उबैदुर रहमान साहब, और इस वक्त वो हमारे साथ मौजूद हैं, उन्हें खुशामदीद कहते हैं। डॉक्टर साहब अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। डॉक्टर साहब, आपकी मस्जिद की माशाल्लाह से पूरी पाकिस्तान, पूरी दुनिया में जो है तारीफ हो रही है, आपकी काविशों की, आपकी कोशिशों की, और ये जो आप काम कर रहे हैं। और रमज़ान में भी आपने मेरे साथ कुछ वीडियोस भी शेयर की थी कि कितनी जो है वहाँ पे लोगों की तादाद मौजूद है सिर्फ मदद के लिए। तो उसके बारे में बताएं कि रमज़ान में क्या क्या एक्टिविटीज़ हो रही हैं। इस साल भी जब रमज़ान पाकिस्तान में आया है तो लोग अजियत में जो मुब्तला है उनकी एक बड़ी तादाद है। मुसलमान हर साल रमज़ान में आमतौर पर अपनी ज़कात के ज़रिए अपने माल को पाक करते हैं। ये माल हमारा नहीं होता, ये अल्लाह ताला की तरफ से हमें अता किया जाता है, और उसमें से अल्लाह ने 2.5% हिस्सा मुस्तहिकीन और फुकरा के लिए रखा है। इस मौके को ये तो सब जानते हैं, लेकिन इस मौके के ऊपर मैं एक अहम मसले की तरफ सबकी तवज्जो मबूल करवाना चाहता हूँ। अल्लाह ने 2 हुक्म दिए हैं। एक तो ये कहा है कि ज़कात अदा करो, और दूसरा ये कहा है कि हकदार तक पहुँचाओ, और हकदार की निशानदही भी की है। लेकिन जामे मस्जिद रहमतुल आलमीन में अभी भी मेरे पीछे आप देख रहे हैं इंटरव्यूज जारी हैं, मुस्तहिक अफराद जो यहाँ पे आते हैं। 5000 अफराद से इस महीने में मिलने के बाद, उनका फॉर्म फिल करने के बाद मैं इस नतीजे पहुंचा हूँ कि हमारे मुल्क में ज़कात जिन लोगों को दी जा रही है 60% गैर मुस्तहिक हैं। लोग ज़कात अदा तो कर रहे हैं, लेकिन मुस्तहिक तक पहुंचने के लिए मेहनत नहीं कर रहे, जिसका नतीजा ये है कि हमारे अजियत में मुब्तला लोगों को ज़कात मिलने की बजाय पेशावर भकारी मुख्तलिफ शक्लों में आके ले रहे हैं। इसका एक सादा सा निज़ाम है। उनसे फॉर्म फिल करवाइए, उनकी मालूमात हासिल कीजिए, उनके बारे में कमेटी बैठ के ये फैसला करे कि किस हद तक मुस्तहिक लोग हैं। और ये जामे मस्जिद रहमतुल्लाह आलमीन पिछले 4 दिनों में अल्लाह की तौफीक से 400 बेवाओं को बुलाकर बिठाकर उनका सर्वे करके उनमें ये सारी तहफ़ तकसीम कर रही है। माशाल्लाह। हमें इस ज़कात के अगर 2.5% की जो ज़कात है, हम सिर्फ अगर इसको सही तरीके से पाकिस्तान में खर्च करना शुरू कर दें, मैं यकीन से कह सकता हूँ कि हम अपने पाकिस्तान में किसी भी बेवा को दर बदर फिरने पे मजबूर ना करें। यतीम बच्चों की कफालत हो जाएगी। इस ज़कात को बिल्डिंग्स पे खर्च ना करें, अपनी जमातों और तंजीमों के और अहदों पे खर्च ना करें। ये गरीबों का माल है, उन तक इज्जत और एहतराम से पहुँचाएं। और रहमत बांटने के सबसे शानदार जरिया मसाजिद हैं। मसाजिद वाले खुद ज़कात कमेटियाँ बना लें और लोगों का डाटा इकट्ठा करें। ये इस दौर में डाटा होगा तो आप सब काम ठीक कर सकेंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, ये भी बताइएगा कि किस शख्स पर ज़कात फ़र्ज होती है, उस पर भी रहनुमाई फरमाएं जरा। हर वो शख्स जो साहिब निसाब है, उससे मुराद ये होता है कि जिसके पास 7.5 तोले सोना मौजूद है, या उसकी मालियत की कोई जायदाद मौजूद है, उस पर यह ज़कात फ़र्ज हो जाती है। इसी तरह जो जिस शख्स के पास जानवर हैं, मवेशी हैं, उनके मुख्तलिफ हिसाब होते हैं। तो इसलिए जिसके पास ये मिक़दार मौजूद है, उसके बराबर उसकी मालियत का, उसके पास कोई भी सामान मौजूद है या उसका सामान तिजारत इस हद तक पहुँचता है, उस पर ज़कात फ़र्ज होती है। अच्छा डॉक्टर साहब, पाकिस्तान में आजकल सफ़ेद पोश लोगों की तादाद भी जो है वो बहुत ज़्यादा है, जिनके ऊपर जो है ज़कात नहीं जो है लगती। उनके बारे में क्या अहकामात हैं, उनके बारे में क्या? अगर आपका पूछने का मकसद ये है कि सफ़ेद पोश लोग हैं, उन पे ज़कात फ़र्ज नहीं होती, तो जो अल्लाह ने फ़र्ज नहीं किया वो कोई इंसान फ़र्ज नहीं कर सकता। और अगर आपके पूछने का मुराद ये है कि बहुत से सफ़ेद पोश लोग हैं, वो खुद जाके ज़कात मांगते नहीं हैं, लेकिन वो उनको ज़कात लगती है, इन लोगों का हमें एहसास करना होगा। मैं जहाँ पर इस वक्त मौजूद हूँ, यहाँ पर हम ऐसे ही लोगों को वेलकम कर रहे हैं, उनके मसाइल सुनते हैं। अल्लाह के घर में वो बिला झिझक आते हैं, लेकिन वो किसी घर पे, किसी दरवाजे पर, किसी कोठी पे जाने में वो शर्मिंदगी और परेशानी महसूस करते हैं। इसलिए जो मैंने आपसे पहले भी कहा कि हम अपनी उम्मत की इन बेटियों को, बेवा माओं को, इन बहनों को, इन माजूर बच्चों को, इन अफराद को जिनमें नाबीना हैं, अपाहज हैं, टांगे कटी हैं, लापता अफराद हैं, मकतूल बापों के बेटे और बेटियां हैं, लावारिस लोग हैं, ख़ानदानों के झगड़ों के नतीजे में बेसहारा होने वाले बच्चे हैं, इनको हम अगर ज़कात मसाजिद के ज़रिए एक इंतज़ाम के तहत दे दें तो पाकिस्तान में अज़ियत में मुब्तला तबका वो उस अज़ियत से निकल आएगा। मसाजिद हुकूमत से बड़ी हुकूमत है,
صرف اصل بات یہ ہے کہ مسجدوں والے دینے والے بنے, سنبھالنے والے بنے. بہت خوب. اچھا ڈاکٹر صاحب, کچھ پلرز ہیں نا ہمارے دین کے, ان میں زکوٰۃ بھی ایک پلر ہے. اب کچھ لوگ ایسے ہیں جو باقی پلر جیسے روزہ ہو گیا, نماز ہو گئی, یہ ساری تو پورے کرتے ہیں لیکن زکوٰۃ ادا نہیں کرتے, ان کے لیے کیا احکامات ہیں؟ ابھی ہم ایک بریک شامل کریں گے, بریک کے بعد آئیں گے جب تو اس کا جواب دیجیے گا. جو ہے آپ بریک کے بعد دیجیے گا, کیونکہ ابھی ہم نے جو ہے اذان کا وقت ہو چکا ہے اور ہم نے اذان شامل کرنی ہے. تو خواتین و حضرات, یہاں پہ ہم شامل کریں گے اذان بریک, اور انشاءاللہ جب واپس آئیں گے تو ڈاکٹر صاحب سے پھر نمرہ کے سوال کا جواب لیں گے. چھوٹی سی بریک ہے. آپ سب کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں اور صاف رمضان میں. اور بریک سے پہلے نمرہ نے ایک بہت اہم سوال پوچھا تھا ڈاکٹر صاحب سے. ڈاکٹر صاحب میں آپ کی جانب واپس سے آؤں گی. میرا سوال یہ تھا کہ کلمہ طیبہ, نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, یہ ہماری کچھ بنیادیں ہیں اسلام کی, لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو زکوٰۃ ادا نہیں کرتے, باقی کلمہ طیبہ کا ورد ظاہر ہے وہ ہم کرتے ہی ہیں, باقی چیزیں بھی کر رہے ہوتے ہیں, تو ان ایسے لوگوں کے لیے کیا احکامات ہوتے ہیں, ان کے لیے کیا ہوتا ہے؟ یہ چھت کچھ کالم اور پلر سے مشتمل ہے. اگر آپ اس میں سے ایک بھی کالم نکال دیں گے, چھت ہمارے اوپر گرے گی. بے شک. اسی طرح اسلام کے 5 بنیادی ارکان یا ستون ہیں, پلرز ہیں. ان میں سے ایک بھی پلر ایسا نہیں ہے کہ اس کو نکالنے کے بعد اسلام کی عمارت قائم رہے, بلکہ وہ عمارت اس کے اندر رہنے والے شخص کو لے ڈوبے گی. نہ اس کی زکوٰۃ, اگر وہ زکوٰۃ نہیں دے رہا, اس کی نماز اور اس کی شہادت بھی قبول نہیں ہے. اگر وہ زکوٰۃ دے رہا ہے, حج بھی کر رہا ہے, توحید کا اقرار بھی کرتا ہے, رمضان کے روزے بھی رکھتا ہے, لیکن دوسرے پلر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر ایمان نہیں رکھتا, وہ چاروں ارکان اس کو نہیں بچا سکتے. اسی لیے اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا سے رخصتی کے بعد جب کچھ لوگوں نے, جن کے دل میں نفاق تھا, انہوں نے زکوٰۃ دینے کے سے انکار کیا تھا, تو ان کے خلاف اسلامی حکومت نے جنگ کی تھی, اس لیے کہ وہ اسلام کے دشمن شمار ہوں گے. وہ مسلمانوں کے ساتھ کچھ بیٹھ نہیں سکتے. وہ اسلامی ملت کا تصوف کا خواہ ان کے نام میں, ان کے شناختی کارڈ میں ولدیت اور نام اسلامی درج ہے, لیکن وہ اللہ کے مجرم ہیں. وہ اللہ سے جنگ کر رہے ہیں, وہ کسی حکومت کا نہیں, اللہ کا حکم ماننے سے انکاری ہے. اور جو اللہ تعالیٰ کا حکم نہ مانتا ہو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پہ عمل نہ کرتا ہو, یا ان میں سے بس اپنی مرضی کی تعلیمات کو مانتا ہو, اس کا اسلام سے تعلق ہی کیا بنتا ہے؟ بے شک یہ تو اللہ تعالیٰ سے جنگ کے مترادف ہے. اور یہی سود کے بارے میں بھی ڈاکٹر صاحب ایسے ہی احکامات ہیں, ایسے ہی حکم ہیں, اللہ معاف کرے, لیکن ہمارا پورا ملک اسی نظام پہ چل رہا ہے. اور زکوٰۃ کی بھی جیسے ڈاکٹر صاحب آپ نے کہا نا کہ صحیح گردش نہیں ہے, جیسے 60% ایسے ہیں جو مستحق لوگ ہیں لیکن ان تک نہیں پہنچتی. شاید یہی وجہ ہے کہ اگر ہم اپنی معیشت کو بھی دیکھیں تو کمزور معیشت ہے اسلامی ملک ہونے کے باوجود. دیکھیے اس میں ابھی منیب بھائی نے ذکر کیا سود کا. اگر ایک شخص ایک بہت بڑے گناہ کا جو بظاہر اللہ تعالیٰ کے ساتھ قرآن کی عبارت کے مطابق اعلان جنگ کر رہا ہے, وہ سود لے رہا ہے یا دے رہا ہے, تو وہ شخص ایک بہت بڑے گناہ کبیرہ کا ارتکاب کر رہا ہے. اس کو اس کی سخت سزا ملے گی. اللہ اسے نفرت کا اظہار کرتے ہیں, اللہ کے رسول اسے لا تعلقی کا اظہار کرتے ہیں, لیکن وہ 5 ارکان پہ ایمان رکھتا ہے, عمل کرتا ہے. لیکن اگر کوئی زکوٰۃ نہیں دے گا تو وہ ہمیشہ کے لیے اسلامی ملت سے خارج ہے. سود لینے دینے والا یا سود کا کاروبار کرنے والا اپنی سزا بھگتنے کے بعد, ہزاروں سال آگ میں جلنے کے بعد, پھر بھی آخر کار اس کو اللہ تعالیٰ وہاں سے نکال لیں گے. لیکن جو نماز یا زکوٰۃ یا شہادت یا دونوں شہادتوں میں سے کسی ایک کا انکار کرتا ہے یا رمضان کا انکار کرتا ہے, وہ اب اسلام کے دائرے سے باہر جا چکا ہے, وہ کفر کی حدود میں داخل ہو چکا ہے. اس لیے سود سے زیادہ بڑا سنگین گناہ یہ ہے کہ انسان زکوٰۃ ادا نہ کرے اور جو غریب کا مال ہے وہ ہڑپ کر کے بیٹھا رہے. اللہ پاک ہدایت جو ہے عطا فرمائے سب کو. ڈاکٹر صاحب اس وقت آپ نے کچھ مجھے ویڈیوز بھی شیئر کی تھیں, غربا کے کتنے جو اس وقت سنگین حالات ہیں, آپ ہر سال جو ہے اہتمام کرتے ہیں, اس سال کتنے حالات جو ہیں وہ سنگین ہیں؟ ہمارے پاس 2 قسم کے لوگ آ رہے ہیں. ایک ہے قافلہ رحمت
جو اللہ کی راہ میں خرچ کر رہے ہیں. دوسرا ہے صبر کرنے والوں کی ایک بڑی تعداد، ان کو میں قافلہ صابرین کہوں گا. ان میں وہ لوگ ہیں جن کے جسم کٹ رہے ہیں، تڑپ رہے ہیں، لیکن کوئی حکومت کوئی ادارہ ان کو نہیں سنبھال رہا. ان میں لاوارث بیٹیاں ہیں جو اپنی عزت کو چھپانے کی خاطر وہ ان کو چند لقمے بھی نہیں مل پا رہے اور وہ مجبور ہیں. بہت شکریہ جی ڈاکٹر صاحب، آپ نے بہت خوبصورت باتیں کی، بہت ضروری باتیں کی اور ہمیں وقت بھی دیا، آپ کا بہت شکریہ. ناظرین، تو یہ اہمیت ہے زکوٰۃ کی، اور جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا ہے کہ زکوٰۃ جو ہے یہ وہ ستون ہے جس کے اوپر اسلام کی امارت کھڑی ہے. تو اگر آپ کسی ایک ستون کو بھی چھیڑنے کی یا اس کو ہٹانے کی کوشش کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ پوری امارت ہمارے اوپر گر جائے گی. اور اسی سے اس بات کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ زکوٰۃ کی ہمارے دین میں کتنی امپورٹنس ہے، اس کو ادا کرنا. اور اگر آپ اس کو ادا نہیں کرتے صاحب استطاعت ہوتے ہوئے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ گناہ کے مرتکب تو ہیں ہی، ساتھ آپ اللہ تعالیٰ سے جنگ کا اعلان کریں. واستغفر اللہ، ہم میں سے کوئی بھی یہ نہیں چاہے گا کہ وہ اللہ تعالیٰ سے جنگ کا اعلان کرے. اللہ تعالیٰ میں توفیق دے کہ اگر ہم صاحب استطاعت ہے تو ضرور زکوٰۃ کی ادائیگی کریں. بالکل جی، ضرور ادائیگی کیجیے گا. اللہ پاک ہمیں قرآن پڑھنے، سمجھنے اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. خواتین و حضرات، اسی کے ساتھ یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک. آپ دیکھتے رہیے اوصاف رمضان.